another initiative of Kashmir Welfare Trust, headed by Haji Manzoor Ahmad Bawumi sir. And I'm deeply honored to have our chief guest of the day, Dr. J.L. Kazma Sahab with us, and other dignitaries over here. The females, Madam Mantasha, and all personalities present in this hall. This initiative is not just a distribution, but an initiative which is synonymous with service, compassion, and community upliftment. We are deeply honored to have among us the guiding force for such initiatives, and which is valued to you all. That is none other than Haji Manzoor Ahmad Bawumi sir, the respected chairman of Kashmir Welfare Trust, whose vision and dedication continue to inspire countless initiatives for the betterment of the society. हमारा जो ये कश्मीर वेलफेयर ट्रस्ट है 2005 में जब यहाँ पर ज़लज़ला आया, those 19 seconds completely changed my life. बिलादिया फैमिली का एक ही स्ट्रेस होता है, quality education, moral education, and to make them environmentally conscious. ये तीन चीज़ हम करते हैं. मैं वसूख के साथ कहता हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह इन चीज़ पर हम प्रैक्टिकली काम करते हैं. क्वालिटी एजुकेशन, मॉरल एजुकेशन एंड एनवायरमेंटली कॉन्शियस. ये जो आज हमने 400 फैमिलीज यहाँ पर एड्रेस की, ऑल ऑफ देम आर आइडेंटिफाइड इंडिविजुअली फ्रॉम माई टीम. वो जाते हैं पहाड़ों पे क्योंकि विंटर में ये यहाँ नहीं आ सकेंगे. इसमें जो स्पेशली एबल्ड लोग हैं, इसमें जो ऑर्फन्स हैं, इसमें जो विडोज हैं, इनका यहाँ पर आना बहुत मुश्किल होता है विंटर में. तो हर साल हम ये मिशन मुश्नेर करते हैं. दूसरी बात, इसमें हम पूरा इनको विंटर किट देते हैं, ऑलमोस्ट फॉर अबाउट 5 months टिल एंड मार्च. दे विल बी हैविंग देयर ओन क्वालिटी. जो मैं अपने आप को लगाता हूँ, चाहे कपड़े हैं, जो मैं खाता हूँ, जो वैसा ही आपने ऊपर भी देखा है, वो हम अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल करम से हम इनको देते हैं. कि यहाँ पर मंतशा जी फूड फॉर पोर के साथ, फूड फॉर ऑल, फूड फॉर पोर के साथ हम साल भर काम करते हैं. और ऐसा अजीमुशान अंडर हर लीडरशिप ऐसा काम करते हैं कि एनी मिनट वी गेट अ कॉल. और देखिए, हर एक समाज में हम वैसे बड़े से लोग हैं, स्पेशली मंतशा जी जो बाहर उन्होंने काम किया, पढ़ाई की है, तो देखा गरीब तो हर एक सोसाइटी में होते हैं, समाज में हर जगह, अमेरिका में भी, यूरोप में भी, हर जगह होते हैं. मगर फ़र्क क्या होता है कि उस समाज में, उस कम्युनिटी में, उस सोसाइटी में उनके लिए क्या साधन पैदा किए जाते हैं. क्योंकि ऑल आर टू टेस्ट, स्पेशली जो साहिब हैसियत होते हैं. मैं एक सिंपल सी एग्जाम्पल दे दूँगा क्योंकि आप बेसिकली एक बिजनेसमैन ही हैं. तो बॉम्बे में कश्मीर बिजनेसमैन की एक एसोसिएशन है, और शफीक खान साहब उसके, अल्लाह मग़फ़िरत करें, हमारे डाउन टाउन के थे, वो उसके प्रेसिडेंट थे. तो ये बनी थी कि आप जो वहाँ बिजनेसमैन हैं, एंटरप्रेन्योर जो बॉम्बे में काम करते हैं, उनका जो वेलफेयर या सरकार के साथ इशूज़ हो या उनमें से किसी की प्रॉब्लम हो, उसको अटेंड किया जाए. या अगर कश्मीर से कोई आया हो यहाँ बीमार, तो उसकी मदद की जाए. कहते कि एक दफ़ा हमने अखबार में देखा, कोई कश्मीरी बॉम्बे हॉस्पिटल या किसी और हॉस्पिटल में ज़ेर इलाज था. तो उसमें लिखा गया था कि एक अस्पताल की तरफ से दिया गया था एडवर्टीजमेंट कि एक कश्मीरी है, उसका नाम ये है और उसका इलाज होने को है, उसको बहुत मौलिक बीमारी है, तो इसकी मदद की जाए. तो उसके बाद ये कहते हैं कि अखबार पढ़ा हमने सुबह, कहा उनका जो बेटा इदरीस, उसको बोला आप देख लो, चाय शाय पी लो, आप देख लो, इसका कुछ मदद कर सकते हैं. तो यू विल बी सरप्राइज, ये इसका बेटा जब इदरीस जाता उधर, तो वहाँ रिसेप्शन में जब मालूम किया उसने कि ऐसे साहब कोई 6 बजे आ गया, अब तो 11 बज गए, उसके पैसे भी दिए, वो गया और उसका इलाज भी शुरू. तो कभी कभार हमारी नॉलेज में आता है कि कोई आदमी मुश्किल में है, तो आप कितनी जल्दी उसका अजाला कर देते हैं.
क्योंकि वो जो टाइम एक पीरियड वो एक सबसे बड़ा एक पेनफुल एक होता है पीरियड। इसी तरह से जो आप कहते हैं जो उनका फूड फॉर पुअर, फूड फॉर ऑल, अगर किसी को भूख है तो आप 24 घंटे वेट करें फिर दूसरे दिन उसको खाना दे दें, तो मुझे लगता है एक इंसाफ की बात नहीं है। तो इसी हिसाब से हमारी ज़िंदगी भी एक किताब ही है। हमसे बड़ी गलतियां हो गई है, हमारे बच्चे अब जो आगे हैं आगे चला रहे हैं, इंसाफ चला रहे हैं। अगर हमारे अफसर सब मंतशा जैसे हो, साकिब जैसे हो, तो मुझे लगता है कि एक कॉन्फिडेंस मिलती है कि हमारे बाद में तो कम से कम इस कौम का, इस सोसाइटी का एक अच्छा ख्याल रखा जाएगा और वी वुड सी बेटर टाइम्स। एक और बात मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ। अब देखिए, हर एक की ज़िंदगी एक प्राइवेट, एक स्मॉल एक कॉर्नर होता है, एक स्मॉल एक स्पेस होती है सबकी। हम अपने अपने लेवल पर देखें हम क्या कर सकते हैं। मेरे ख्याल में एक तो कलेक्टिव होता है जो आप कलेक्टिवली इकट्ठे मिलते हैं, मगर जो इंफरादी तौर आप काम कर सकते हैं वो देखना चाहिए आप सबको। मैं ये स्पेशली यंग ऑफिसर्स को जब भी मौका मिलता है मैं कहता हूँ यार ये सारा टेम्पररी होता है और हमारी वजह से मुश्किलात कम होनी चाहिए, हमारी वजह से लोगों की मुश्किल में इजाफा नहीं होना चाहिए। और सबसे बड़ी बात है you may lose everything but never lose sense of appreciation। अब जब कोई काम अच्छा करता है खुशी होती है उसको बोलो तुम अच्छा काम करते हो, बार बार बोलो उसको, उससे क्या होगा वो काम करेगा। अदरवाइज हमने देखा है कि जो ऑनेस्ट लोग होते हैं बहुत दफ़ा ज़्यादा सफर हर एक सिचुएशन में, और अल्लाह बड़ा खासा। और मैं आपको बता दूँ जो ये काम करते हैं आपके लिए सब कुछ करते हैं, आपको इस दुनिया में और आखिरत में इसका थैंक यू वेरी मच। जैसा कि आप जानते हैं और यहाँ बातचीत भी हो चुकी है कि जो हमारा एक छोटा इनिशिएटिव है फूड फॉर पुअर इज़ फूड फॉर ऑल। मकसद ये है कि ये सिर्फ किसी हम गरीब के लिए खाना नहीं दे रहे हैं, ये हम शायद पूरे समाज के लिए खाना दे रहे हैं, क्योंकि जब तक एक भी फर्द गरीब है या उसके पास कोई लाचारी है तो पूरा समाज ही लाचार है। बेसिकली वन पर्सन इज इन ट्रबल, द होल सोसाइटी इज इन ट्रबल, क्योंकि हमें एज ए कलेक्टिव सोचना है, एज इंडिविजुअल नहीं सोचना है। और जहाँ तक मैंने समझा है इन माई लिटिल अंडरस्टैंडिंग ऑफ रिलीजन एंड इन माई लिटिल अंडरस्टैंडिंग ऑफ हिस्ट्री एंड सोशियोलॉजी, मकसद यही है कि हम एक कम्युनिटी की तरह जिए, एक कम्युनिटी वेलफेयर और वेलबींग जो है वो इंश्योर करें। हमारे पास कोई भी नॉलेज हो, कोई भी स्किल हो, कोई भी हमारे पास रिसोर्स हो अल्लाह ताला की तरफ से, कोशिश यही हमें करनी है कि उसको मिल बांट के, उसको डिस्ट्रीब्यूट करके, ना कि अपने पास समेट के और जमा करके। मुझे याद आती है आगा अशरफ साहब की एक बात, वो कहते थे कि ये पैसा जब हम जमा करते हैं इट स्टिंक्स, इट्स लाइक अ पाइल ऑफ शिट, एक्सक्यूज माय लैंग्वेज, बट ही यूज्ड टू से कि इट्स लाइक अ पाइल ऑफ शिट, अच्छी वहाँ पर मुशिक, अच्छी मतलब गंद बदबू दीवान यह एक पॉसी सर्कुलेशन में आसे इकोनॉमी मंस, इससे समाज आगे बढ़ता है क्योंकि ये पैसा रोटेशन में जाता है। इंडिविजुअल गर्ड, इंडिविजुअल मकान, इंडिविजुअल पल पोशाक, इंडिविजुअल ईगो, इंडिविजुअल हायरार्की, हम इससे बाहर सोच ही नहीं पाते। और कहीं ना कहीं ये विजिबल है हमारी शादियों में, ये विजिबल है हमारी महफिलों में, हतक मलालदरी देखा देखी वारिया चीज सुधार यह मतलब मेरी जल्दी राय इतने वनान एक नोडल ऑफिसर ये श्रीनगर मज, तब मेरी मुलाकात हुई मंजूर बांगू साहब से और इनके इनिशिएटिव, और ऐसे ही हमारे हेल्प और वॉलंटरी ट्रस्ट है या बाकी इनिशिएटिव्स जो श्रीनगर में है या पूरे कश्मीर वैली में काम करते हैं, उनके साथ जुड़ गई। तो उनका काम तो मैं देखती ही रही, लेकिन साथ में ये आइडिया आया कि इस बनाओ फूड ग्रुप, कैसे कोविड के दौरान डायरेक्ट टच का कॉन्सेप्ट नहीं था, हमें दूर दूर से ही काम करना था। तो मुझे इस दोन किस्म के लोग आइडेंटिफायर केस आइडेंटिफायर
بیاکھ کیس ہیلپر آئیڈینٹیفائی انشور کران کہ اس غریب یہ ہمسائے مے رشتہ دار مے یا امس ضرورت کمی ضرورت کھین چین دوا یا باقی چیزن ہند ایجوکیشن کتابن ہز تو اس پتہ کیس ہیلپر سہ والنٹیئر کران کہ آئی وڈ لائک ٹو ہیلپ دیم. More than 3 crore rupees we have shared کہ پتہ ریکارڈ تہ تھاوان. Can you believe economically لکٹ سٹیٹ خراب حالات مگر یہ جذبہ لکن مز کہ دمو مگر پرابلم کہ صرف یہ سوچان کہ ام بدلہ ملے ثواب. اٹ از ناٹ اے پرابلم اٹس اوکے مگر مے باسان ام بیونڈ تہ سوچن یہ سوچن کہ یہ انسانی فرض تہ یہ ضروری کرن کہ اگر میون ہمسائے پاگل شن تو میون انسان آسن کیا فائدہ اگر میون کھانا تہ چاہے سہ غیر مسلمانی آسی یا بیٚیہِ کُنہِ سٹیٹ منٛز آسہِ آمُت یور کٲم کار کرنہٕ خٲطرٕ یُس گرس منٛز ہیلپر چھُ مےٚ چھُ وُنہِ تہِ وُچھمُت أسۍ چھِ ہیلپرس تھاوان بانہٕ الگ بڑٮ۪ن بڑٮ۪ن گرن منٛز مےٚ چھُ وُنہِ تہِ وُچھمُت کہِ انفارچُنیٹلی چھِ أسۍ مُسلمان مگر أسۍ چھِ وُنہِ تہِ کران کہِ یُس بچومُت چھُ آسان سُہ چھُ دِوان کھٮ۪نہٕ خٲطرٕ یُس گرس منٛز ہیلپر چھُ آسان یا کٲم کران میسن آسہِ وۄنۍ چھِ خیر نیبرٕمٕے سٲری کٲم کران أسۍ چھِنہٕ ہٮ۪کان پانہٕ کِہیٖنۍ کٔرِتھ أسۍ چھِنہٕ ہٮ۪کان دانہِ تہِ لٔنِتھ پانہٕ کِہیٖنۍ اٹس انفارچُنیٹ. خیر انفارچونیٹ چیزیں میں نے بہت ساری ریکال کی یہاں پر لیکن پازیٹیو چیزیں یہی ہے کہ جیسے کہ منظور صاحب کا انیشیٹو ہے جو مشن مشنیر ہے اس گروپ میں ڈسکشن ہوا کہ وی آل ول کنٹریبیوٹ لٹل بٹ اینڈ دین اٹ ول بی اے ریچول اٹ ول بی اے ریپیٹیٹیو ایکسرسائز اٹ ول بی این اینول افیئر کہ ونس مدرسہ اس کے فیملیز ہیلپ کریں اور اسی کڑی میں obviously منظور صاحب کے باقی ویل وشرز فرینڈس جو ہیں وہ جڑے انہوں نے ہیلپ کی اور یہ جو ہے پروگرام یہ کامیاب ہوا ہے. منظور صاحب کی اور سب آپ حضرات کی. آخر میں ایک بات کہنا چاہوں گی کہ جو کمیونٹی ڈیولپمنٹ ہے وہ ہولسٹک ہے اور جیسے منظور صاحب لیکس اینڈ واٹر ویز کو بھی دیکھتے ہیں اور باقی بھی ان کے انیشیٹوز ہیں. اکثر لوگ کہتے ہیں یہ تو ایک چیز کر رہے ہیں یا پر اسکول یا پر لیکس یا پر یہ کیا ہے بیکاز ڈسکشنز ہوتے رہتے ہیں. سو آئی ٹیل دیم کہ آئی آفن ڈیفینڈ منظور صاحب آئی لائک ہم جب تک ہولسٹک ڈیولپمنٹ کے بارے میں نہیں سوچیں گے تب تک ڈیولپمنٹ ہے ہی نہیں. بزن دم امس بچس ایجوکیشن مگر امس کھین ضرورت بزن دم امس کھین امس مکان ضرورت بزن دم امس مکان امس پگہ جاب ضرورت. Unless and until we open our avenues and eyes to all the problems around چیزیں نہیں بدلیں گی. اور holistic community development کا حصہ ہے holistic education. I have seen abroad کی voluntary effort کتنا ضروری ہے. آپ کے بچے کی تب تک ایجوکیشن مکمل نہیں ہے جب تک وہ کمیونٹی میں جا کر کام نہیں کرتا اس کے اس کو کریڈٹس ملتے ہیں. مگر یہ چھوٹا کانسیپٹ کہین سر بچے گرس مز ٹی وی وچھان گیم گندان باقی چیز کران مگر بہت کم فیملیز ہوں گی بہت کم بچے ہوں گے جو ایسے انیشیٹوز میں اتنی ینگ ایج سے جڑتے ہوں گے. اب کیونکہ ان کے اسکول پرمائز میں ایونٹ ہوتا ہے دے آر آلسو اے پارٹ آف اٹ اینڈ آئی اگری ود سم جینٹلمین جو مجھ سے پہلے بول کے گئے کہ بچوں کو انوالو کرنا بہت مشکل ہے. اف وی کیچ دیم ینگ اف وی are able to inculcate empathy and compassion in them, if we are able to train them to community service, towards service of nature, service of all the creation of the Creator, then only we will be a successful society. Thank you very much. حضور صاحب نے یہی کہا کہ تعریف اگر میں نفسیاتی طور پہ کہوں تو یہ وہ حل ہے جس کے بارے میں ابھی ہیلپ اور اس کے جو سارے ڈائمنشنز پہلے تو یہ لگا تھا کہ وہ صرف دوائیاں دیں گے اور یہ چیز کریں گے لیکن ماشاءاللہ پریونشن کے بارے میں جو ابھی ڈاکٹر قصبہ صاحب مجھے پوچھ رہے تھے کہ ڈاکٹر صاحب یہ جو لائف سٹائل ریلیٹڈ چاہے وہ اوبیسٹی ہو کارڈیک پرابلمز ہوں یہ جو سارا سلسلہ ہے اس کا ڈسٹریبیوشن کیا ہے ہمارے کمیونٹی میں. تو انہوں نے خود ہی کہا کہ ہم پریونشن کے بارے میں اور باقی چیزوں کی کڈنی فیلئر ہو رہا ہے ہارٹ فیلئر ہو رہا ہے تو یہ انسٹیٹیوشنز ان اٹ سیلف تو وہ تو انڈیویجولز ہی ہیں نا جو یہ انسٹیٹیوشن جیسے ہیں. تو اسی طرح منظور احمد مانگو صاحب جو ہیں ہم سب کو پتہ ہے کہ کہاں کہاں کام کرتے ہیں لیکن میں نفسیات کے طور پہ آپ کو کہوں سائیکو سوشل انٹرونشن از ایکچولی یہاں ڈاکٹر صاحب جو ڈاکٹر خورشید صاحب مجھے پتہ نہیں ادھر ہی تشریف فرما ہے. دس واز 8 اکتوبر 2005 میں امپا میں لیکچر دے رہا تھا ڈیزاسٹرز پہ مین میڈ ڈیزاسٹر میں سارے لوگ ایسے ہی جمع تھے بھونچال ہونے لگا لیکن جب بھی ہم بات کرتے ہیں ہم صرف اوڑی والا معاملہ یا یہ سیلاب کی بات کرتے ہیں ہمیں آلریڈی اوور برڈن اتنا ہے ہماری اب جنریشن ہی ٹراما میں لپیٹی ہوئی ہے. اس کا اگر علاج ہے
تو جو منظور صاحب نے یہ کیا ہے ایز انڈیویجول اور پھر اس کی انسٹیٹیوشن نے، اس نے اپنے انسٹیٹیوشن کو دیکھ لیجیے کہاں کہاں وشنیر کے تحت یہ صرف نہ وشنیر صرف کراتے ہیں ان کو. وہ ضرورت ہے ان آدمیوں کی، ان فیملیز کی جن کو 6 مہینے 5 مہینے کوئی کھانے کے لیے کچھ بھی نہیں ہوگا، کیونکہ ہمارا جو لیبر کلاس ہے، ایون ہمارا میسن اور I see them in the community. ان کو لگتا تھا ابھی بھی منظور صاحب کہہ رہے تھے پیشنٹ دیکھنا، وہ میں 5 سال سے پیشنٹوں کو نہیں دیکھتا ہوں جناب. میں نے وہاں ٹیم رکھی ہے کنسلٹنٹس کی، میں پیریفری میں ہوتا ہوں، فون پہ میں ان کو، کیونکہ اگر میں آج بھی نسخے 40 سال کے بعد لکھنا دس وڈ بی نو سروس. میرا کمیونٹی کا ہوتا ہے، سیٹرڈے اینڈ ٹیوزڈے آئی ہیو کیپٹ فار کمیونٹی، کیونکہ وہاں آپ کو گیپ لگتی ہے. وی آر اسٹل کیٹرنگ اونلی ٹو 6% آف پیپل جن کو آلریڈی قصبہ صاحب بیماری ہوئی ہوتی ہے، ڈپریشن، سوسائڈ. ان کو پھر اس وقت میری پل کیا کرے گی؟ مطلب لمبا معاملہ رہتا ہے. اس سے بہتر ہے کہ آپ ان کو ونٹرز میں وہ ایک دے دیجئے تاکہ وہ بھیک مانگنے، وہ بیمار جو اس کی بیوی ہوگی یا کامد ہوگا وہ کہیں مسجد کے سامنے رہتا ہے، میرے بچے مارنس پہ تیار میں وہ زمن اوز کے پکوں. اور یہ وہ سلسلہ ہے. مگر یہ چھو ایسے بدقسمتی سان یوتوی اس گس مسجد ہی کرے حقوق العبادت تحت گھے ساری تک شامل گھے امام صاحب سے کھالن یا مسجد کمیٹی ہو، وہ نہیں ہو رہا. لیکن منظور صاحب ہمیں دکھا رہے ہیں کہ یہ بھی ایک ماڈل ہے. اب نام تو ان کا ہی آئے گا نا، لیکن یہ دکھا رہے ہیں کہ یہ ورکیبل ہے. انہوں نے ابھی بھی کہا کہ میں نے 350 فیملیز کا اپنا جو اس کا ارینجمنٹ ہے، اسمان ما وسان امس بچارس پیوان ہمس ون گوڑ اسی کرانے اس اگر یہ 3 نفر. دس واز اے ماڈل وچ پیپل سے نیڈس ٹو بی ڈن. سو دس از اے مسلم کمیونٹی. اور ہم خوش نصیب ہیں کہ ہمیں اللہ تعالیٰ یہ موقع ان بزرگوں کے ساتھ بالخصوص جو منظور صاحب کر رہے ہیں ان آب ہوتا سب چیز کیا پگہ پرچھنا قبر مز تہ حساب کتاب دن تہ کیا کرو امہ خاطر. دویم چیز یہ باقی یم دعوی کران دینس سۭتۍ یتھ مذہبس سۭتۍ تم سانہِ کھۄتہٕ واریاہ زیادٕ کران. سانہِ حقوق گوٚو کیٛازِ دُکاندارتی کیٛازِ چھِ گژھان. سو اس کے لیے یہ جو ماڈل ہے میں یہ عرض کروں گا کہ یہاں جو ہم میں سے اس پہ سوچو یمن 3 ریتن منٛز دپو منظور صٲبنِس ٹیٖمس تیٚلہِ سا تُہۍ چھِو یہِ کران أسۍ یِمو اور وٕچھنہِ یوت. اگر تہِ گژھِ ممکن سون میون بچہ گژھِ اتھ سۭتۍ وابستہٕ، میٲنۍ فیملی گژھِ اتھ سۭتۍ وابستہٕ، یا کانٛہہ صٲب آسہِ دپان بہٕ ہٮ۪کہٕ ہا کینٛہہ کٔرِتھ. وٕچھ حظ اتھ چھُ بروسہٕ تہِ چھُنہٕ سارنٕے یِمن چیٖزن. ییٚلہِ سُہ پانے کرِ آیڈنٹِفاے کرِ پتہٕ کرِ یِمن چیٖزن تیٚلہِ بچو أسۍ. وۄنۍ چھِ أسۍ توٚتتھ وٲتمٕتۍ ڈاکٹر صٲب ییٚتہِ نہٕ بچنٕچ تہِ وۄنۍ اَسہِ ضروٗرت، چاہے تُہۍ نفسیٲتی طور ؤنِو چاہے تُہۍ سمٲجی طور ؤنِو تُہۍ اخلاقیات حساب ؤنِو تمہِ کھۄتہٕ زیادٕ روحٲنی حسابس منٛز دوا چھِ أسۍ واریاہ کران بِکاز دیٹ از اللہ بذکر اللہ تتھ منٛز ییٚلہِ سٲری ونان نُسخہٕ نا ونٛدس صاحب. مگر منظور صٲبس چھُ یقیٖن أتھۍ پٮ۪ٹھ اللہ صلی بکافہ ییٚلہِ نیران چھُ یہِ چھُ دپان ہے خۄدا صٲب چھُنہ کٲفی ونٛدٕ سٕنٛدِ خٲطرٕ. نتہٕ چھُنہٕ یہِ فردٕ سُنٛد یا اکہِ لۄکچہِ مۄکچہِ تنظیٖم ہُنٛد پتہٕ یوٗت یِم شاکر کران چھِ. أسۍ دارو اتھ یِمن تنظیٖمن یہِ. سو وی شُڈ ڈوٗ بہٕ کرٕ تتہِ صرف أتھۍ پٮ۪ٹھ اختتام حظ کہِ ایجوکیشن تہِ چھِ مس. ییٚتٮ۪تھ أسۍ میڈِسنٕچ کتھ چھِ کران ییٚتٮ۪تھ أسۍ سماجٕچ کتھ چھِ کران تتھ دِموس بہٕ منظور صٲبن کینٛہہ ٹایم برونٛٹھ رٔٹِتھ خیر ہسا تِمو اوسُس کینٛہہ تۄہہِ ووٚنمُت یہِ چھُنہٕ یِوان یور ژٕ یی سا ٹی وی یس پٮ۪ٹھ. اور انہوں نے وہی اعلان کیا کیونکہ یہ مشن کے نام کے انہوں نے وہاں ونکن مشن شفقت، مشن شفقت کے تحت ماشاء اللہ ہم کچھ کر رہے ہیں. ٹیچرز کے ساتھ ان کا فیڈ بیک لے رہے ہیں، وہاں سے کچھ ماڈیولز بن رہے ہیں. اور بچوں کے لیے یہ جو اینزائٹی ہے یہ اس کا لینگویج مز تم گھان ہول ٹین از بزی ود دیٹ. انشاءاللہ یہ پنہ محدور اس ہیکو یتھ سلسلس مز کرت تہ مے باسان تمچ عکاسی کے ساری یتھ رلے مت. مگر یہ گوس تسلسل آسن، یہ گوس ؤری کس ؤریس چلن. ہم سب ان کے مشہور ہیں، ان کا نام آئے گا لیکن تنظیم کا اور ہم اس قرض یہ قرض گھس اللہ تعالیٰ اس توفیق دن نکھ والنس کہ پانس تہ گھس پانس سہ گاس کچ ہند پہ پن پن سہ سلسلہ کر. شکریہ حضرت، شکریہ. یہ جو مشن وشنیر ٹرسٹ انہوں نے اسٹیبلش کیا ہے اس میں ہر کوشش کی جا رہی ہے کہ غریبوں اور مسکینوں تک ان کی امداد پہنچے. مسکینوں اور غریبوں کو امداد پہنچانا ہمارا مذہبی فرض ہے. اور جو میں نے پہلی آیت کریمہ پڑھی یہ سورہ کہف کی ہے، اس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے انسان تیرا مال اور تیری اولاد ایک آزمائش ہے. المال والبنون زینت الحیات الدنیا والباقیات الصالحات خیر عند ربک اتقی وخیر املا. اور تیرا مال اور تیری اولاد ایک آزمائش ہے اس دنیا میں، اور اگر رہنے والی کوئی چیز ہے تمہیں آخرت میں وہ ہے آپ کے نیک اعمال اور وہی بہترین عمل بھی ہے.
اور دوسری آیت کریمہ ہے سورہ تغابن کی، انما اموالکم و اولادکم فتنۃ واللہ عندہ اجر عظیم، کہ اے انسان تیرا مال اور تیری اولاد جو ہے یہ ایک بہت بڑا فتنہ ہے تمہارے لیے، اور اگر بہترین اجر ہے وہ تمہارے رب کے پاس ہے۔ تو یہ ان دونوں آیتوں میں ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ یہ دنیائی زندگی جو ہے ہمارے لیے آزمائش ہے۔ ہم اپنی اولاد کے لیے کام کرتے ہیں، ہم مال بنانے میں کام کرتے ہیں، تو یہ ساری چیزیں یہاں رہنے والی نہیں ہیں، بلکہ آخرت میں آپ کو حساب دینا ہی پڑے گا اپنے اعمال کا۔ ایک اور آیت کریمہ ہے سورہ توبہ کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چاندی اور سونا جمع کرنے والوں کو بشارت دے دو اگر وہ اس مال میں خرچ نہیں کرتے ہیں کہ انہیں جہنم ہے، ان کو جہنم کی بشارت دے دو۔ تو مطلب with regard to the religion when we study, we come to know that this world is temporary, this is ephemeral, and we are accountable for our deeds in the life hereafter. Lastly میں یہ کہنا چاہوں کہ منظور صاحب نے جو مشن ہاتھ میں لیا ہے یہ ایک نوبل مشن ہے، اللہ تعالیٰ ان کو اس کا اجر دے دے، اور میں مبارکباد دوں گا منتشا جی کو بھی کہ وہ اس میں ان کو کوآپریٹ کر رہی ہے، اور جو ان سے ہو سکتا ہے ایز ایڈمنسٹریٹر تو وہ کر رہی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سب کو توفیق دے کہ ہم ایسے مشنز میں حصہ لیں اور اس سماج کو ایک اچھا راستہ دکھائیں۔ مامون صاحب جب بھی آپ یہ مشن بانٹتے ہیں تو ان میں ایک گروپ اسٹوڈنٹس کا انوالو کیجیے۔ ریگارڈنگ ہز تھرڈ انیشیٹو، the second one is the moral education. So ہر ریلیجن یہ سکھاتا ہے کہ ایک دوسرے کے کام آؤ. But it's a good thing that if a teacher starts with a moral education. Number third is that your environmental part, it is going good. I have been admired. یہ میرے والد صاحب کا وہ تھا، اسی وجہ سے I have fallen in love with you. You are doing good in environmental part. But that also has to be taken up. That also has to be taken up. Inshallah ہم وہاں پہ آپ کے ساتھ ساتھ رہیں گے. The last one which I will request you کہ ہم آپ کو ہیلپ کریں گے، یہ جو ہاؤسنگ آپ دے رہے ہیں تو اس میں ہم آپ کو ایک ایکسپرٹ کو دے دیں گے، ہم یہاں پہ جو آپ 5,40,000 روپیہ will reduce the cost more. Will reduce the cost more. I have been saying to my students, we are 7 billion. It's just 7 billion look. And you won't believe it's because of the Green Revolution first. Millions and millions of people go to bed without having their food in the night. Millions. So hopefully, inshallah, we'll come up with Green Revolution 2. This issue will be resolved. With this, thank you. Manzoor Sahab has genuinely chosen him as chief guest of this function. When his Kashmir Welfare Trust is helping the poorest of the poor. During those floods, we had an occasion to go as Kashmir Welfare Team to southern India. We went to places like Mangalore, Bhatkal and other places. تو ہمارا زور اسی بات پر ہونا چاہیے کہ ہم اس گژھن بیشمین پٲدٕ کرٕنۍ کینٛہہ دیٖنٕکۍ یِم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سٕنٛدِس مِشنَس برونٛٹھ کُن پکناوان چھِ تِم گژھن اَتھٕ آسٕنۍ، تِم گژھن تِم بچہِ بیٚیہِ سٕنٛدِس اَتھ دروازَس پٮ۪ٹھ گژھٕنۍ یا کُنہِ مسجدِ منٛز گژھن پتہٕ پونٛسہٕ جمع کرٕنۍ. Why are we so disintegrated? یہ معاملہ بہت گمبھیر ہے. منظور صاحب کی جو کمپنی ہے دوستوں کی ممبئی سے لے کے ڈاؤن ساؤتھ تک، وہ بہت ہی عظیم شخصیات ہیں. بیری سعید is one of them. He has impressed me the most. He is Sir Said of South India. کہ آپ اس دوست کی تقلید کریں، آپ بھی ایک سکل ڈیولپمنٹ انسٹیٹیوٹ کھولیں. I wish you go to that. You have the potential. I know. Today I have been benefiting from you, your endeavors, and mashallah,
جو آپ میں وہ عزم اور ارادہ ہے وہ دیکھ کے میں دوسرے ورکنگ ود چھوٹی سی جگہ چاہیے ہمیں کوئی نہیں ہاں یس اٹ ہیز ٹو بی اے ملٹی اسٹوری بلڈنگ تاکہ ہر ایک ٹریڈ آپ وہاں سکھائیں لوگوں کو اور آپ قابل ٹیکنیشینز کو پیدا کر سکیں آپ قابل انٹرپرینیورز کو بنا سکیں. میری یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اور طاقت دے اور سکت دے اور ہمت دے اور آپ کے ساتھ نوجوان چھوٹے بچے بڑے لوگ جڑ جائیں اور یہ کاروان بنتا رہے اور آپ کل آپ ایک یونیورسٹی بھی بنا سکتے ہیں. کوئی بڑی بات نہیں ہے. I know you have the potential. یہ یونیورسٹی پڑھ کر ہارورڈ what is it? It's a foundation. It's not government sponsored. اچھا مولوی گژھِ پٲدٕ کَرٕنۍ کہِ مولوی گژھِ سون آسُن ساینس تہِ زانان ٹیکنالوجی زانان سُہ گژھِ آسُن تمام چیٖزن. جزاک اللہ خیر. Thank you very much everybody for listening. Event which I will not go beyond this. The event focuses today Vishnier. Vishnier bujti je hararat bara panus tu basan as go Vishnier. Variya mubarak for this initiative. You Mantasha ji, she is collaborating with you. Magar I think background में sim चीज़ सुना अपना goosebumps. I got those shivers down my spine when I looked at those people who were collecting these things. These are the shamans kya was. Ak ay me subah ches paran subhanaka ma shakarna hakka shukrika. Me zahnas mans ki khudaya khuda shukr gazar rozin Allah Taala uskun ke achna afdal mans ki. Padam sidi Rabbini maglubun fantasir khudaya ashi bebas. Yim lukh wichet, yins halat wichet ashi bebas. As dut Manzoor Saban ak موقع کے اس جڑو ات کاروان سے اس لوگ اتھائی ات پیکٹس. You gave us the opportunity to do that. So that gives us a great pleasure and a sense of accomplishment. But this also gives us a sense of feeling that we all have to collectively do this. This should not be limited. We should not leave it to Manzoor Sahab and Mantasha, and we all have this responsibility to shoulder. Asari fazi pani jai sochun puchun is kya hako kare society ko. Because when you look around, you find there are deserving people. There are people who really carve, who really look towards somebody to help them. So we all have this responsibility. As Islam was zakat to institution, a concept. Was paran Hazrat Umar Farooq radiyallahu ta'ala anhu to doras mushtut patwot kuda ki ratan oli usna. Magar a accomplished society. Islam has spread leaps and bounds. But that institution, where is that? Is kya get diminished time level pe ki vanchiratan doi. Din wali chu. Din khatir chhe is tayar. You see akarz inshallah taala su sa asnish agar asnish dar rupi cha emas 2% chuna na. It's nothing. Matlab last rupi chu kan se mish 2,000 rupi dina. And we should totally bacha arnamat savas 500 rupi. Magar we feel slightly conscious of crore rupi mis kya should do na. Em sat tit point nahi wucho. Magar em sat aisi khud point kiya mein us pe 15 lakh di. Magar kenu mas pe is 15 lakh di. So we have to throw light to the bigger amount rather than throwing light to the amount which we have to basically shell out. And Shukar inshallah ta'ala simpos. Agar isi paana se thao acha isi sab tagi. Manzoor Sabun इनको मोकुर बड़ा याक order pass किए थे सकते जो मेन तारीफ की. मगर मैं चीज़ ज़रूरी याक काटवाने.
I know Manzoor Saab from 2000. If he remembers it correctly, I was working on Dal Lake. Now I am working as a consultant. I go Pan India. But even Sidhu was associated with Times of this Manzoor Saab was screen there. The principal sir was to bark and she said, "Is there a screen there?" Manzoor Saab. With age, people become weak. But Manzoor Saab is an individual. I see with age his spine is getting stronger. How strong the spine of Manzoor Saab is. He is multifaceted. Environment, welfare, trust, Allah Ta'ala deen mein zyada tawfiq, zyada himmat. We have to find an inspiration from people like him and follow his footsteps. I congratulate the whole team of Bilalia, and Allah Ta'ala se dua ki aske diyan tawfiq inen naksh kadam pe. Thank you so much. اسلام زور دیوان حقوق اللہ تو حقوق العبادت پر زیادہ سٹرس حقوق العبادت پر حقوق اللہ خدایس تو بندس درمیان حقوق خدا واریاہ ارحم الراحمین اگر ایسے غلطی ہے کران تو سہ رحم کران مگر اس حقوق العباد یم کامہ منظور صاحبن ون انیشیٹ کر مطلب گو بلالیا پہ سٹارٹ تمہ پتہ گو یہ ایجوکیشن تمہ پتہ گو ہیلتھ پور باقی چیز مطلب اگر یمن مز اس کوتاہی گئی ات مز واریاہ پکڑ اللہ تعالیٰ ترائے نہ اس کین کیازِ اللہ تعالیٰ چھ ونان قرآنس مز یمس قیامتک دۄہ آسہِ قیامتک دۄہ یی پرژھنہٕ بندن آز ؤنِو سا آز کٔمۍ سٕنٛز حکوٗمت چھِ اتہِ پھورٕے نہٕ میٛٲنۍ پٲٹھۍ آسن گۄناہگار سٲری پتہٕ ونہِ خۄدایی دپیکھ آز چھُس میٛٲنۍ حکوٗمت دُنیاہس منٛز تہِ ٲس میٛٲنی حکوٗمت مگر تتہِ اوسو بہٕ غفور الرحیم ییٚتہِ چھُسو بہٕ واحد القہار مگر یہِ چھُ مےٚ باسان یِم کرن مےٚ مولوی صٲب ییٚتہِ کریکٹ بہٕ ما آسہٕ غلط تہِ ونان مطلب حقوق العبادس پٮ۪ٹھ چھُ واریاہ زور تہٕ یتھ منٛز ماشاء اللہ ونکیٚس منظور صٲب چھُ پیش سٹارٹ کوٚر یِمو دیٖنی اِدارٕ سۭتۍ اکہِ ییٚمہِ سۭتۍ اکھ دیٖنی فہم بنیو یتھ پوٗرٕ علاقس منٛز أسۍ چھِ تمہِ خٲطرٕ تہِ یِہنٛدۍ مشکوٗر تہٕ وۄنۍ چھِ یِم سمٲجی کامٮ۪ن منٛز تہِ اِنوالو تہٕ تمہِ خٲطرٕ تہِ چھِ أسۍ یِہنٛدۍ مشکوٗر تہٕ اکھ اِدارٕ چھُ آسان اِدارس منٛز چھِ آسان واریاہ لُکھ مگر اِدارٕ چھُ چلاوان کانٛہہ شخصیت تہٕ أسۍ چھِ کریڈٹ دِوان سورُے منظور صٲبس مگر اگرے کانٛہہ کنٹربیوٗٹ چھُ کران یہِ چھُ ونُن یُتھُے بیٛاکھ تہِ امہِ سۭتۍ انسپایر گژھِ سُہ تہِ کرِ یِمن کامٮ۪ن منٛز گژھِ سُہ شٲمِل أسۍ چھِ ہمیشہِ یِمن ایپرِشیٹ کران یِہنٛزِ کامہِ کیازِ یہِ کٲم ہیٚکہِ نہٕ بیٚیہِ کٕہٕنۍ تہِ کٔرِتھ تُہۍ اگر کانٛہہ نفر یُن گۄڈٕ آسہِ أمِس پنٕنۍ لاگٕنۍ حالانکہِ أسۍ چھِ ہمیشہِ أمِس آلو کڑان اَسہِ اوس ییٚتٮ۪تھ ضوٚرتھ ییٖتیاہ ییٖتیاہ ضوٚرتھ ییٖتیاہ زانٛہہ چھِنہٕ یِمو نکار کوٚرمُت کینٛہہ بہٕ وَنہٕ یِژٕے کتھ اے مین وِد اے مِشن اتھ ہیٚکو یِتُے یوت ؤنِتھ أمِس چھُ اکھ مِشن اللہ تعالیٰ چھُ سوٗزمُت انشاءاللہ اللہ تعالیٰ گژھِ أمۍ سٕنٛز زندگی پوشناوٕنۍ تاکہِ اَمہِ سۭتۍ چھُ غریٖب غُرباتن اتھ روٚٹ گژھان اتھ چھِ ونان 10 در دُنیا 1000 در آخرہ اَسہِ تہِ پزِ أتھۍ کُن عمل کَرٕنۍ تٔمۍ سٕنٛدسٕے یِتھ کٔنۍ یِم پکان چھِ یِمنٕے فالو کرُن تاکہِ یہِ چھُ اکھ کیاہ وَنو بہٕ تۄہہِ اکھ سِمبل چھُ یہِ سانہِ خٲطرٕ JNK کہِ خٲطرٕ اِوٕن JNK خٲطرٕ کیاہ پوٗرٕ انڈیا خٲطرٕ چھُ یہِ کیازکہِ یُس یہِ کٲم چھُ ہٮ۪کان کٔرِتھ یُس وٕچھ نہٕ مےٚ کٕہٕنۍ کران ڈے نایٹ تِم کیازِ آسان رٲژ سٕنٛز 2 بجے چھُ یہِ فون پِک کران یا دِوان پے أسۍ دپوس یِتھ کٔنۍ اوس کرُن زٕہٕنۍ چھُنہٕ یِمن نوٚو چھُنہٕ یِہنٛدِ زندگی منٛز آمتُے مےٚ چھُ یوٚتانۍ بہٕ یِم زانکھ نوٚو چھُنہٕ یِمو زٕہٕنۍ کوٚرمُت کیازکہِ ہر کُنہِ شعبس منٛز یوٗت یِمو پوچھر دیُت یوٗت ہیٚکہِ نہٕ کٲنٛسہِ کٔرِتھ کیازکہِ منظور صٲب چھُ سُہ اکھ واحد شخصیت ییٚلہِ شروٗعُک معاملہٕ گوٚو باقٕے معاملہٕ گٔے یِمو ووٚنُس بہٕ پٔرسنلی یور پتہٕ دوٚپُکھ اگر کُنہِ جایہِ کانٛہہ فاقے واقعے آسہِ مےٚ ہسا کٔرزِ اِنفارم یہِ ہسا دِمو أسۍ تِمن کِٹ امہِ کھۄتہٕ مےٚ چھُنہٕ باسان آز کل یِتھۍ اِنسان پٲدٕ کرٕنۍ اللہ تعالیٰ سُنٛد کرو دُعا کہِ ہمیشہٕ کٔرِنۍ أمۍ سٕنٛز عنایت اَسہِ پٮ۪ٹھ تہِ رحم تاکہِ أسۍ تہِ گژھو أمۍ سٕنٛزٕے کامیٲبی کُن پکُن أمۍ سٕے وٕچھِتھ گژھو اَسہِ منٛز تہِ جذبہٕ گژھُن پٲدٕ کہِ أسۍ تہِ ہٮ۪کو لُکن آرام واتنٲیِتھ وما علینا الا البلاغ میں پہلے سب سے پہلے شکر کروں گا یہاں میں دعوت دینے کے لیے ہمیں شامل بلاتے ہیں اس کے لیے ان کا بہت بہت شکریہ اللہ تعالیٰ ان کو اس لیے کام میں اور ہم سب کو اس لیے کام میں اللہ تعالیٰ پہلے دارن حاصل دے جو ہمارے اور بالکل ہمارے جو سیاست
27 साल से ये काम चल रहा है। तो करीब हमारे सब 1300 से 1500 पेशेंट जो हमारे रेस्ट करते हैं, जिनको हम पर मंथली बेसिस पे हम उसको मेडिसिन प्रोवाइड करते हैं। और उसके बाद जो बाकी हम हॉस्पिटल में देखते हैं, जैसे व्हील चेयर्स, वहाँ पे ट्रॉली सर्विस है, और बाकी छोटे मोटे जहाँ वो आप सब हज़ार लेके रहे हैं, तो वो काम है। और एम्बुलेंस सर्विस हमारे हेल्थ वर्कर वो 24 आवर्स में है, उसमें हम जो है जो लोग अफोर्ड कर पाते हैं तो उनको फ्री हम करते हैं, और जो अफोर्ड करते हैं उनसे कुछ हम वो थोड़ा सा उसमें चार्ज जो होते हैं। उसके बाद हमारे 2 फार्मेसीज है, एक तो हमारे में है हेल्थ वॉलंटियर्स में जो अपना वहाँ पे है, और दूसरा हमारे दुरुस्तर में है। दुरुस्तर में हमारे कश्मीर जो चेयरमैन हम बैठे जो हमारा इनके साथ हमारा कोलैबोरेशन है, तो वो वहाँ पे अभी भी हमारे 2 महीने से वहाँ पे फाइरोस चालू कर दिया, क्या कॉस्ट करते हो हर जुमा या रमजान की बात होती है कि 30-35 पेशेंट। मैं थोड़ा सा ना आपको आज दिखाऊंगा कि हम कैसे काम करते हैं, क्या करते हैं। सस्टेनेबल डेवलपमेंट एंड ह्यूमैनिटेरियन काम जो हम करते हैं उसके नेक्स्ट दिखाओगे। हमारा जो है रिहेबिलिटेशन, नेचर डिजास्टर, मंथली फाइनेंशियल एड, मंथली हमारा फाइनेंशियल एड भी जाता है, और फिर मंथली फूड पैकेट्स भी जाते हैं। मंथली फूड पैकेट्स में हर रोज भी जाता है, हर रोज, एवरी डे। और इसमें फिर हम मेडिकल कैंप्स भी करते हैं। एजुकेशन की तरफ हम खास ख्याल देते हैं, क्योंकि जब तक ना एजुकेशन कश्मीर में आएगी पूरा, जिसको कहते हैं ना मॉरल क्वालिटी एजुकेशन, तब तक वार्म क्लोथ्स एंड ब्लैंकेट्स ये भी हमारे साथ जाता है। एम्पावरमेंट हम कोशिश करते हैं कि ये देने वाला बन जाए, न कि लेने वाला। तो इसमें आपने देखा आज हमने वो भी किया। और निकाह हेल्प, तकरीबन ये जो सितंबर अक्टूबर होता है इसमें ज़्यादा निकाह होते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह इसमें भी हम उनके साथ एड्रेस करते हैं, प्रॉपर चैनल उनको देखा जाता है और उनके पास। और ये हमारे मकान बनते हैं। यकीन मान लीजिए जब हम पहाड़ों पे जाते हैं ना, तो वहाँ पर जब हम हालात देखते हैं किन किन शहरों में, कितना शुक्र हमें अल्लाह का करना चाहिए कि हमारे पास रहने के लिए घर है, खाने के लिए। जो मैं देखता हूँ कभी, यानी इंसान कहता है कि मैं किस दुनिया में आया। टिन शेड्स, टिन शेड्स, उनमें रहकर, और उसमें ऐसा हवा अंदर बाहर निकलता है कि अल्लाह की पर। और गर्मियों में वो कैसे उसमें रहते हैं, वो जो उसकी हीट नीचे आती है। अच्छा, हमारा जो मकान का होता है वो हम ट्राई टू गिव देम कंक्रीट हाउसेस, ये नहीं वो टिन शेड। मैंने अनफॉर्चुनेटली देखा यहाँ जब वो फ्लड आया 2014 में, यहाँ पर टिन शेड्स के ऊपर आए, फोटोग्राफ्स उठाए, तालियां हो गई। तो वो ऐसा काम हम नहीं करते अल्हम्दुलिल्लाह। हमारा जो होता है प्रॉपर ब्रिक्स होता है, और हम कंप्लीट उनको मकान बना के देते हैं। फिर हम इनको स्पेस भी रखते हैं ऊपर के लिए, ताकि आगे ये फिर ऊपर भी बना सकते हैं। अच्छा, ये जो हम कॉलोनीज बनाते हैं, मसलन इसका कॉन्सेप्ट क्या था, इसको करने की बात है। जो डल से पानी आता है वो जाता है चूंटखोल से आगे जाता है, और खुदा न खास्ता अगर वो चूंटखोल का जो पानी है वो रुक जाता है, और फिर वो डाल को वापस, वो सिल्ट वगैरह वापस आता है और डाल खत्म हो जाएगा। इसके लिए हमने यहाँ पर वहाँ उस वक्त 100+ हाउसेस थे, और उनको मैंने मनाया, उनको मैंने कहा हम आपको प्रॉपरली रिहेबिलिटेट करेंगे और आप यहाँ से निकलो। अल्हम्दुलिल्लाह हमने उनको वहाँ से निकाला। दे आर एंजॉइंग देयर लाइफ एट रखियत एट द प्रेजेंट। ये हमारे स्कूल्स है। मैं ज़्यादा फोकस स्कूलों की यानी क्वालिटी एजुकेशन की तरफ करता हूँ। इस वक्त हमारे जो 2400 बच्चे, 2400 बच्चे, उसमें ओनली 150 बच्चे हमारे स्पॉन्सर हैं, रेस्ट आर और उसमें क्या करते हैं वो बच्चे भी अल्हम्दुलिल्लाह उसमें आजकल 11th में है, 12th में है। कोविड में जो हमने काम किया अल्हम्दुलिल्लाह, यहाँ के जो NGOs है, मैं अपनी तरफ से, अपनी टीम की तरफ से सबको सलाम पेश करता हूँ। जो भी यहाँ पर NGOs है, they made sure in COVID especially that nobody will sleep empty stomach। अब मैं कोशिश करता हूँ हमारे टीम के साथ, हमारे ये है कि हम सेल्फ रेस्ट्रेंस, जैसे वो होता है ना, वो मतलब
एक चाइनीज प्रोवर्ब है कि you teach them to catch the fish, not to give them to eat the fish. वो उसको मद्देनजर रखकर हम कोशिश कर रहे हैं इंशाअल्लाह इसमें भी सेल्फ एम्प्लॉयमेंट के तहत हम कोशिश कर रहे हैं। हमारे स्कूल में हमने पहला ये हमारा स्कूल है जिसमें हमने स्किल डेवलपमेंट का ये बनाया था अल्हम्दुलिल्लाह। उसके बाद बाकी लोगों ने बनाया और शादी का अल्हम्दुलिल्लाह इसमें हमारे डॉक्टर यासिर साहब बाकी जो हमारे इसमें मंथली हेल्प करते हैं, एक फ़ोन कॉल करता हूँ एंड आई टेल देम दैट दिस इज द और वो ट्रांसफर पैसा करते हैं और इसी तरह बाकी हजरात भी। Kashmir Trust extend a vote of thanks to our chief guest for his presence, because presence of all the guests is a proof of enough of your love and support for the Kashmir Welfare Trust and such initiatives which are necessary, the backbone for the society. As everyone said over here, that we have to remain collectively to be beneficial for the society. सब के शुक्रगुजार हैं यहाँ टीचर्स के, स्टाफ के, जो इस जैसे सर ने कहा कि ये प्रोग्राम 20 दिन से इसकी पैकिंग चल रही थी। इसके पीछे बहुत कहते हैं ना, हमें तो दिखता है कामयाबी की आखिरी सीढ़ी, लेकिन चढ़ते चढ़ते जमाना क्या लग गया वो किसी को खबर नहीं। अल्लाह ताला उस सब के लिए पूरी टीम को, आपको भी, जो भी इसके साथ किसी भी तरीके से हिस्से में शामिल हुए हैं, दुनिया और आखिरत की हर एक खैर बरकत से नवाजे।